الشيطان الشيطان يفر من ظل عمر عمر تجھے پاشے کا بھی شیطان بھجے گور پن الشيطان يفر من ظل عمر عمر فاروق کے سینے میں دیکھو توحید جو چراغ ہو ایکائی جو چراغ ہو خدا جی محبت ہی انہی میں ایڈو تدر ہو تو شیطان پاشے کا مکانے تو رہے تو پیو پتو پیو تو نبی جی صاحب نے کو کہہ رہے بھجنوا شیطان شیطان گور پن تم تو نہیں بھاگتے نا نہیں تم تو نہیں بھاگتے نا جو نہیں بھاگتے ہاتھ اٹھائے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ سچے مومن یہ غلط ہے غلط ہے یہ خارجی کا کم ہے رافضی کا کم ہے وہ بدماش کا کم ہے آپ کو بلغلائے ہیں اچھا اچھا کثیر جماعت ہو سکتا ہے دوسرے نظر آؤں یا نہیں آؤں میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں جو تم کو علی کی محبت ہے ام اللہ تم کو نبی کی محبت ہے آؤ میدان میں اس وقت اس وقت اس وقت اس میدان میں آگ جلاؤ میرا پادر اٹھاؤ آپ کا پادر بھی باہ میں ڈالو جس کا جل جائے وہ نہ حق پر ہے جس کا بچ جائے وہ حق پر ہے آؤ میں آپ کو ملو بلاتے ہوں